سب سے پہلے میں اپنے تمام دعوت اسلامی کے بھائیوں کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے سعادت نصیب فرمائی کہ میں آپ سے مخاطب ہو سکوں. اور اس سلسلے میں دعوت اسلامی کے بارے میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دعوت اسلامی کی تحریک اس وقت نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں پیغام پہنچا رہی ہے, اور اس کی نسبت سے ہم مسلمان بھائی بہنوں کی جو تربیت اور جو اصلاح ہو رہی ہے وہ یقیناً ایک ہمارے لیے بہت ہی مثبت پیش رفت ہے. اور میں اس سلسلے میں اپنے امیر کا بہت مشکور ہوں کہ جو انہوں نے یہ بیڑا اٹھایا ہوا ہے اور جس محنت سے اور جس لگن سے وہ اس سلسلے کو آگے بڑھا رہے ہیں وہ یقیناً مسلم امہ خصوصاً اور تمام عالم اسلام اور تمام دنیا کے غیر مسلموں کے لیے بھی ایک تحریک ہے, اور وہ یقیناً اس سے ہمیں بہت زیادہ مسلمانوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے. ماشاء اللہ, بہت اچھے جذبات ہیں, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.